السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ففتھ کلاس کے طلبہ متوجہ ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والمحصنات من النساء والمحصنات میم حاپش مح صاد زبر صو صاد کو اچھی طرح سے ادا کیجیے. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. من النساء نساء میں مد متصل کا قاعدہ ہوگا، اس لیے کہ حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آیا ہوا ہے، اس لیے اس کو تھوڑا زیادہ کھینچ کر پڑھیں گے. من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم. كي تا تا کڑا زبر تا كتا كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم ما وراء. یہاں پر بھی مد متصل کا قاعدہ ہوگا اور تھوڑا زیادہ کھینچ کر پڑھیں گے. ان تبتغوا باموالکم ان نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے تا آیا ہوا ہے، اس لیے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے. ان تبتغوا باموالکم محصنین غیر مسافحین وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. اخیر میں گولتا ہے، جب یہاں وقف کریں گے رکیں گے تو گول تا کا کیا بن جائے گا؟ ہا ساکنہ بن جائے گا، صرف ہا ساکن کی آواز آئے گی. اجورہن فریضہ، بہت اچھی طرح سے ادا کیجیے. ولا جناح علیکم. ولا لام کو کھینچ کر پڑھیں گے، کیوں؟ اس لیے کہ الف مدہ ہے. نا یہاں پر بھی الف مدہ ہوگا، کھینچ کر پڑھیں گے، لیکن ہا کو جلدی پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں، چونکہ ہا کے اوپر صرف زبر ہے. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا تَرَاضَيْتُمْ بِهِ مِن بَعْدِ الْفَرِيضَةِ تَرَاضَيْتُمْ بِهِ مِن بَعْدِ الْفَرِيضَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. جی دیکھیے، تراضیتم به من بعد الفریضہ. مم بتلایا گیا تھا کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد با آ جائے تو با نون کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفاء کے ساتھ پڑھیں گے. مم بعد الفریضہ. ان اللہ کان علیما حکیما. من تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہوا ہے، اس لیے جلد اظہار کر کے بغیر گننے کے پڑھیں گے. ان اللہ کان علیما حکیما ومن لم یستطع منکم. نون ساکن کے بعد
حروف اخفاء میں سے کاف آیا ہوا ہے، اس لیے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے. منکم طولاً طو، واو ساکن سے پہلے والے حرف پر زبر آیا ہوا ہے، اس لیے یہاں پر لین کا قاعدہ ہوگا اور اس کو نرم آواز سے جلد ادا کریں گے. طو طو واو زبر طو. طولاً ان ينکح المحصنات المؤمنات، ان ينکح ین اخفاء کا قاعدہ ہوگا، غنے کے ساتھ اخفاء کریں گے. اَن يَنْكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ مِنْ فَآیا ہوا ہے حروف اخفاء میں سے، اس لیے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے یا کھینچ کر پڑھیں. کیوں؟ اس لیے کہ کھڑا زبر آیا ہوا ہے اور کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے. فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِكُمْ بَعْضُكُمْ مِنْ بَعْضٍ فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف بالمعروف محصنات غير مسافحات محصنات. یہاں پر بھی تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے غین آیا ہوا ہے، اس لیے بغیر غنہ کے جلد اظہار کر کے پڑھیں گے. محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان فإذا ذال کو تھوڑا زیادہ کھینچ کر پڑھیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں مد منفصل کا قاعدہ ہوگا، حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آیا ہوا ہے. فَإِذَا أُحْصِنَّ فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ بِفَاحِشَةٍ. اخفاء کا قاعدہ ہوگا، غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے. بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ الْعَذَابُ. دیکھیے، ما علی المحصنات من العذاب ذلك لمن خشی العنۃ منکم. ذلک کا کاف کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں. خشی العنۃ تا کو بھی جلدی پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں. ذلک لمن خشی العنۃ منکم ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم. يريد دو کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں. أن يتوب با کو بھی جلدی پڑھیں گے. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم. نون ساکن کے بعد کاف آیا ہوا ہے، اس لیے اخفاء کا قاعدہ ہوگا. وخلق الإنسان ضعيفا يريد الله أن يخفف عنكم. وخلق الإنسان ضعيفا
अच्छी तरह से हरूफ की अदायगी के साथ याद कीजिए, ताकि कुरान करीम को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरह से पढ़ना जाए, हम कुरान करीम की अच्छी तरह से तिलावत कर सकें। इख़्फ़ा इज़हार मद मुत्तसिल मद मुनफसिल का ख्याल रखिए, बस यहीं तक याद कर लीजिए।